أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الله ولي الذين آمنوا يخرجهم من الظلمات إلى النور. الحمد لله الحمد لله وكفى وسلام على عباده الذين اصطفى. أما بعد، عن عائشة رضي الله عنها قالت قال رسول الله صلى الله عليه وسلم إن شر الناس عند الله منزلة يوم القيامة من تركه الناس اتقاء شره. رواه البخاري. معزز حاضرین، بدترین لوگ یعنی برے لوگ، کل کے درس میں تین لوگوں سے متعلق ہم جانے تھے. نمبر ایک، قبروں کو سجداگاہ بنانے والے، اور اسی طرح سے بدترین لوگوں میں سے وہ لوگ بھی ہیں جو قبروں کو سجداگاہ بناتے ہیں، اور اسی طرح سے دوسرا کیا پڑھے تھے ہم، لمبی عمر، عمر لمبی ہے مگر عمل برا ہے، اور تیسرے جو لوگوں سے اللہ کا نام لے کر مانگتا ہے اور جب اس سے اللہ کا نام لے کر مانگا جائے تو عطا نہیں کرتا. چوتھے نمبر پر یعنی نمبر چار، فحش کلام کرنے والے، فحش گوئی کرنے والے، یعنی وہ لوگ جن کے فحش کلامی کی وجہ سے لوگ ان سے دور رہتے ہیں. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا یہ لوگ بھی سب سے برے لوگ ہیں اللہ تعالیٰ کے نزدیک. اس سلسلے میں ایک روایت وارد ہے، بخاری شریف کی ہے، اما عائشہ رضی اللہ عنہ راویہ ہیں، فرماتی ہیں ان رجلا استأذن علی النبی صلی اللہ علیہ وسلم فقال، کہ ایک آدمی رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس اجازت طلب کی، تو آپ نے کہا اِذنوا لہ، اس آدمی کو اجازت دے دیجیے. فلبئس ابن العشیرۃ او بئس رجل العشیرۃ، آپ نے فرمایا کہ قوم کا، قبیلے کا بڑا ہی برا آدمی ہے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اس کے پیچھے ابھی وہ داخل نہیں ہوا، جسے ہی فلاں آدمی کا ذکر کیا گیا کہ یہ آدمی آپ سے، آپ کے پاس ملاقات کی اجازت طلب کر رہا ہے، تو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا فلبئس ابن العشیرہ، یہ قوم کا بڑا ہی برا آدمی ہے. فلما دخل علیہ الان له القوم، جسے ہی وہ آدمی داخل ہوا تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کے ساتھ بڑے ہی نرم لہجے سے، اچھے انداز سے بات کی، عزت کرتے ہوئے، احترام کرتے ہوئے، بڑے ہی نرم اور اچھے انداز میں آپ نے بات کیا، پھر وہ چلا گیا. قالت عائشہ فقلت یا رسول اللہ قلت له الذي قلت ثم ألنت له القوم، آپ نے تو اس کے متعلق یہ بات فرمائی کہ قوم کا بڑا ہی برا آدمی ہے، پھر تم جب گفتگو کیے تو اس کے ساتھ بڑی نرمی سے گفتگو کی، کیا بات ہے؟ تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا یا عائشہ ان شر الناس منزلۃ عند اللہ یوم القیامہ من ودعہ او ترکہ الناس اتقاء فحش. پھر آپ نے فرمایا عائشہ، اللہ کے نزدیک مقام و مرتبے کے لحاظ سے سب سے برے لوگ وہ ہیں جس سے لوگ اس کے فحش گوئی کی وجہ سے اس سے ملنا، ملاقات کرنا چھوڑ دیے ہوں. تو حاضرین، سب سے پہلے اس حدیث پر بات کریں گے، پھر ہم فحش گوئی پر بات کریں گے. اس حدیث میں ایک تو مسلم شریف نے اس کو بیان کیا ہے اور بخاری شریف نے بھی اس کو بیان کیا ہے. قاضی عیاض اس حدیث کی شرح میں فرماتے ہیں کہ وہ جو آدمی ہے جس کا ذکر ہوا تھا، اس کا نام عیینہ بن حصن تھا. عیینہ بن
حصن تھا, اور اس کے متعلق بتایا کہ یہ ابھی اسلام میں داخل نہیں ہوا تھا, اور جب داخل بھی ہوا تو منافق تھا, یہ اس کے متعلق کہا گیا کہ منافق تھا. اور دوسری بات یہ بھی کہی گئی کہ یہ مرتدین میں سے تھا. ابو بکر رضی اللہ عنہ جب خلافت پر فائز ہوئے تو آپ نے مرتدین سے جنگ کی تھی, تو یہ ان مرتدین میں سے تھا, یعنی اسلام لا کر نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی وفات کے بعد ارتداد اختیار کرتی تھی, اسلام سے منہ پھیر لیا تھا, تو یہ قیدیوں میں سے بھی آیا ہوا تھا اس جنگ میں. الغرض اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم اس آدمی کے متعلق بتائے. اب اس حدیث میں کئی فائدے ہمیں معلوم ہوتے ہیں, ان فائدوں کو میں اشارہ کرتے ہوئے چلوں. پہلی بات یہ ہے کہ اس میں نبوت کی نشانیوں میں سے ایک نشانی ہے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے پہلے ہی پیشن گوئی کر دی کہ یہ بڑا برا آدمی ہے, کہ گویا برا آدمی کس لحاظ سے ہوا, یہ مرتد بھی ہوا اور قیدی بن کر کے بھی آیا. دوسری بات یہ ہے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے باوجود اس کے برا آدمی ہونے کے اس کے ساتھ نرم گفتگو کی, اچھے انداز سے پیش آیا, یہ دلالت کرتا ہے کہ ہمارا اسلام اخلاق کا نام ہے. آدمی کے شر سے بچنے کے لیے, برے لوگوں کے شر سے بچنے کے لیے بھی اس میں فقہ یہی ہے, برے لوگوں کے شر سے بچنے کے لیے ان سے اچھی گفتگو کرنی چاہیے, یہی اس حدیث سے معلوم ہوتا ہے. مزید یہ بات بھی اس میں معلوم ہوتی ہے کہ بدترین لوگوں سے اچھی بات کرنا چاہیے, ایک بات تو یہ معلوم ہوئی. دوسرا نبی کرم صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کو بدتر آدمی کہا, اس لحاظ سے برا آدمی کہا کیونکہ یہ ایک طرح سے اپنی قوم کے لیے یعنی اپنی امت کے لیے ایک زجر ہے, ایک توبیخ ہے, ایک ڈانٹ اور ڈپٹ ہے کہ ایسا ہرگز نہ ہو, کہ برے آدمی ہرگز نہ ہو. کس لحاظ سے برے آدمی؟ لوگوں سے فحش گوئی کرتے ہوں. معلوم یہ ہوا الغرض فحش گوئی یہ زبان ہے, ایک مومن کو زیب نہیں دیتا کہ وہ فحش گوئی کرے, بری باتیں. زبان کھولتا ہے تو غیبتیں کرتا ہے, زبان کھولتا ہے تو گالیاں دیتا ہے. زبان اسی کے متعلق اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا اگر کوئی مجھے دو چیزوں کی ضمانت دیں تو میں اس کو جنت کی ضمانت دیتا ہوں, اس میں سے آپ نے ایک کہا جو دو جبڑوں کے درمیان ہے, یعنی زبان کی اگر ضمانت دیں گے, بات کریں گے تو شرعی بات کریں گے, اچھی بات کریں گے, اور زبان سے تکلیف دینے کو شریعت میں بہت سخت وعید آنی ہے. جیسے تہمت, اگر کوئی تہمت باندھتا ہے تو کیا وعید ہے؟ وعید کیا ہے؟ اس کو 80 کوڑے ماریں گے اور آگے جو ہے اس کی گواہی قبول نہیں ہوگی جب تک کہ وہ صحیح معنی میں توبہ نہ کر لے, اور اس کو قرآن نے فاسق کہا. زبان سے دوسروں کو اذیت پہنچانے کی ایک صورت یہ بھی ہو سکتی ہے کہ ہم کسی کو گالی دیں. گالی دیں تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا منافق کی نشانیوں میں سے ایک نشانی یہ ہے کہ وہ جب بات کرتا ہے تو گالی دیتا ہے. زبان سے دوسروں کو تکلیف پہنچانے کی بات یہ بھی ہے کہ ہم لان تان کریں کسی پر, لان تان کریں, ہاں لان تان کریں کسی پر. اور ایک اور صورت یہ بھی ہے کہ ہم کسی کی غیبت بیان کریں, اور اس کے تعلق سے قرآن کی وعید کیا ہے کہ اپنے مسلمان بھائی کا کچا گوشت کھانے سے قرآن کریم نے تعبیر دیا ہے. الغرض یہ زبان امانت ہے, اللہ تعالیٰ کی ایک نعمت ہے, اس سے بات کریں تو اچھی بات کریں, اس کے ذریعے سے کسی کو تکلیف نہ دیں. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا المسلم من سلم المسلمون من لسانه ويده, مسلمان وہ ہے جس کی زبان اور جس کے ہاتھ سے دوسرے مسلمان محفوظ ہو. یہ اصل میں کامل مومن کامل مسلمان یہ ہے. تو لوگوں میں اللہ تعالیٰ کے نزدیک برے لوگ وہ ہیں مقام کے لحاظ سے جن سے لوگ اس کی فحش گوئی, فحش کلام, بری زبان کی وجہ سے لوگ اس سے گفتگو نہ کرتے ہوں, لوگ اس سے دور رہتے ہیں, یہ تو بڑا برا آدمی ہے, آتا ہے تو محفل میں کھڑے ہوتا ہے تو غیبتیں کرتا ہے وغیرہ. اسی طرح برے لوگوں میں, بدترین لوگوں میں دو چہرے والے, فیس ایک مگر پھر بھی جو ہے انداز, یہاں ایک فیس وہاں ایک فیس. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا ذو الوجہین, دو چہروں والا. ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ راوی ہیں, اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا
تجدون شر الناس ذا الوجهين الذي يأتي هؤلاء بوجه ويأتي هؤلاء بوجه. تم پاؤ گے لوگوں میں سب سے برے لوگ وہ ہیں جو دو چہرے والے ہوں, جو یہاں آتا ہے تو ایک چہرے سے آتا ہے اور وہاں جاتا ہے تو ایک چہرے سے جاتا ہے. یہاں پر علماء نے بیان کیا, اگر اس کی صحیح تفسیر بیان کریں یعنی صحیح شرح میں, ذلوجہین سے مراد منافق ہے. ذلوجہین سے مراد منافق ہے. قرآن کریم نے بھی ذلوجہین کا چہرہ نقشہ یہ کھینچا ہے کہ جو جب یہ تمہارے ساتھ ہوتے ہیں تو کہتے ہیں ہم تو آپ کے ساتھ ہیں, انا کنا معکم, اور جب وہ اپنے دوستوں کے ساتھ جاتے ہیں یعنی کافروں کے ساتھ جاتے ہیں تو کہتے ہیں تو ہم تو دراصل آپ کے ساتھ ہیں, ان کا تو ہم مذاق اڑا رہے ہیں, بس ایسے زبان اسلام لا کر ہم ان کے ساتھ رہ رہے ہیں. تو اصل ذوالوجہین منافق ہوتا ہے. اسلام ظاہراً اسلام رکھتا ہے مگر باطن میں اندر کفر بھرا ہوا ہوتا ہے, اس کو ذوالوجہین کہتے ہیں. ہاں مومنوں میں بھی دو ذوالوجہین وہ ہوگا, اس کو نفاق اعتقادی تو نہیں کہیں گے. یعنی دو جماعتیں ہیں, ایک جماعت میں جاتا ہے ایسی بات کرتا ہے کہ گویا اس جماعت کی غیبت کرتا ہے, نہیں وہ لوگ جو ہے یہ چاہ رہے ہیں آپ ایسے ہو ایسے ہو میں آپ کے ساتھ ہوں, اور جب وہاں جاتا ہے تو ان کے ساتھ کہتا ہے کہ میں آپ کے ساتھ ہوں. اگر مقصد یہ ہے کہ واقعی مومنوں کو ملانا ہے, ملاقات کرانے کے لیے دو مسلمان بھائیوں کو ملانے کے لیے شریعت میں ایک حل کے یعنی ایک حد تک جو کی اجازت دی گئی ہے, مقصد اس میں دونوں کو ملانا ہو اور ان دونوں کو ملانے میں خیر بھی ہونا, ان دونوں کو ملانے میں خیر بھی ہونا, البتہ دونوں کو توڑنے میں یا پھر ادھر بھی اچھا رہنے کے لیے اور ادھر بھی اچھا رہنے کے لیے اگر کوئی کام کہتا ہے تو نفاق عملی میں شمار ہوگا یہ. یعنی ذوالوجہین وہ آدمی جس کے اندر عملی طور پر نفاق ہے مگر قلبی طور پر ایمان اس کے اندر داخل ہے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم اس کی وعید بیان کرتے ہوئے ایک حدیث میں فرمایا, عمار بن یاسر رضی اللہ عنہ راوی ہیں, قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, من کان له وجہان فی الدنیا کان له یوم القیامۃ لسانان من نار, جو کسی کے دو چہرے دنیا میں ہو کل قیامت کے دن آگ کی دو زبانیں اس کے پاس اس کی ہوں گی. کیا دو زبانیں؟ دو چہرے مطلب جاتا ہے بیان کرتا ہے تو زبان وہاں ایک ہوتی ہے, یہاں بیان کرتا ہے تو یہاں ایک زبان ہوتی ہے. اس کو کہتے ہیں جزاء العمل من جنسی, یعنی ایسا ہی بدلہ دینا, ایسا ہی گناہ دینا یا ایسا ہی عذاب دینا جیسا اس کا گناہ ہے. جیسے شریعت میں ایسی چیزیں کئی وارد ہوئی ہیں, اگر کوئی خودکشی کر کے مار لیتا ہے اپنے آپ کو, چاقو چبا کر مارتا ہے, چھلانگ لا کر مر جاتا ہے, خودکشی کر لیتا ہے, تو کل قیامت کے دن ایک لمبی مدت تک اس کو وہی عذاب دیا جائے گا. یہ کہتے ہیں قاعدہ جزاء العمل من جنسی, انسان کا عمل گناہ جیسا ہوگا ویسا اس کو بدلہ دیا جائے گا. تو اس لحاظ سے کل اس کے دو زبانوں, آگ کی دو زبانیں ہوں گی, جہنم کی دو زبانیں ہوں گی, کیونکہ دو چہرے یہ دو محفلوں میں رکھتا ہے اور دو زبانیں دو محفلوں میں رکھتا ہے. ایک روایت میں نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, لا ينبغي لذي الوجهين ان يكون امينا, اور یہ حقیقت میں امین نہیں ہوتا, امین امانت دار نہیں ہوتا, کیونکہ ادھر کی بات بھی ادھر لگاتا ہے اور ادھر کی بات ادھر لگاتا ہے. تو امانت کے لحاظ سے, امین کے لحاظ سے اس کی یہ کیفیت, یہ صفت اس آدمی کے اندر دو چہروں والا ہوتا ہے, اس کے اندر وہ کیفیت وہ صفت امانت کی نہیں ہوتی ہے. ایک آخری چیز بدترین لوگوں میں, حدیث میں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, بیوی شوہر کی یا شوہر بیوی کے بستر کے راز افشاں کریں ظاہر کریں, یہ بھی بہت برا عمل ہے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, ان من اشر الناس عند الله منزله يوم القيامه الرجل يفضي الى امراته وتفضي اليه ثم ينشر سرها. فرماتے ہیں لوگوں میں سب سے برے لوگ اللہ تعالی کے نزدیک قیامت کے دن وہ ہوں گے کہ آدمی اپنی بیوی کی ملاقات کرتا ہے,
پھر بیوی اپنے آدمی سے ملاقات کرتی ہے، شوہر سے ملاقات کرتی ہے، ثم ينشر سرها، پھر اپنے بستر کے، اپنے کمرے کے راز افشاں کرتے ہیں، واضح کرتے ہیں۔ آج عجیب ماحول ہے، نوجوانوں کے اندر یہ برائی عام ہو گئی ہے۔ آج ایک آدمی دوست ہے، اس کی شادی ہوتی ہے، دلہا ہوتا ہے، تو یہ باقاعدہ طور پر اپنے شادی کے، اپنے کمرے سے متعلق گفتگو اپنے دوستوں کے ساتھ بیان کرنے میں تھوڑی بھی شرم اور عار محسوس نہیں کرتا۔ اور خواتین کا یہی معاملہ، عورتیں بھی اپنی سہیلیوں کے پاس اپنے شوہر کی باتیں، اپنے شوہر کی طاقت، جسمانی عیوب بیان کرنے میں رتی برابر بھی شرم اور حیا محسوس نہیں کرتی۔ کیونکہ قرآن کریم کیا کہا ہے، کتنا پیارا لقب دیا ہے، ہن لباس لکم وانتم لباس لہم، یہ تمہارا لباس ہے اور وہ ان کا لباس، یعنی وہ تمہارے لیے تمہارا لباس ہے، تم ان کے لیے لباس ہو۔ کتنی پیاری تعبیر ہے، لباس کس لحاظ سے آپ دیکھیں گے، ایک کتنا پیارا استعارہ قرآن نے فرمایا۔ اس کے کئی مفہوم ہو سکتے ہیں، ایک مفہوم یہ تو یہ بھی ہو سکتا ہے کہ جس طرح لباس اور جسم کے درمیان کوئی چیز حائل نہیں ہوتی، ویسے ہی میاں بیوی کے تعلق کے تعلقات کے درمیان کوئی چیز حائل نہیں ہوتی، اسی طرح میاں بیوی کا ایک دوسرے سے تعلق بھی ایسے ہی ہوتا ہے، پھر دوسرے ایک دوسرے کے راز ہیں۔ جیسے لباس کیا کام کرتا ہے، راز کا کام کرتا ہے، بدن کا عیب چھپاتا ہے۔ لباس بتاتا ہے کہ آپ کے بدن میں فلاں دھبا ہے، لباس بتاتا ہے کہ آپ کے بدن میں یہ عیب ہے، نہیں، لباس کیا کام کرتا ہے، چھپا دیتا ہے۔ تو ویسے ہی میاں بیوی ایک دوسرے کے لیے رازدان ہوتے ہیں، راز کو چھپانے والے ہوتے ہیں۔ تیسری چیز یہ ہے، تیسرا مفہوم یہ بھی ہو سکتا ہے کہ ایک دوسرے کی عزت کے شریک ہوں، یہ ایک دوسرے کی عزت کریں۔ عزت میں سے سب سے بڑی اور اہم چیز یہ ہے کہ بستر کے راز یا کمرے کے راز لوگوں کے سامنے بیان نہ کریں۔ اسی طرح وہ ایک دوسرے کے لیے پردہ پوش ہوتے ہیں، جیسے پردہ حائل ہونے کا کام کرتا ہے، ویسے ہی میاں بیوی ایک دوسرے کے تعلقات کے لیے پردے کی طرح ہوا کرتے ہیں۔ الغرض ایک آخری روایت میں اس سلسلے میں بیان کر کے اپنی بات کو ختم کر دوں گا۔ راویہ ہیں حضرت اسماء بنت یزید، یہ فرماتے ہیں کہ ایک مرتبہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے محفل میں خواتین بھی تھے، مرد احباب بھی تھے۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے پوچھا کہ شاید معاشرے کے اندر ایسا ہوتا ہو کہ بیوی مرد کی باتیں، مرد بیوی کی باتیں، یعنی بستر کی باتیں بیان کرتے ہوں، شاید ایسا ہوتا ہوگا۔ لوگ اچانک خاموش ہو گئے۔ اس میں اسماء بنت یزید رضی اللہ عنہا نے کہا کہ ہاں اللہ کے رسول، ایسا ہوتا ہے کہ معاشرے کے اندر لوگ اپنے بستر کی باتیں بیان کرتے ہیں۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا ایسا نہ کرو، کیونکہ اس کی مثال اس شیطان کی سی ہے جو ایک شیطانہ سے ملتا ہے پھر لوگوں کے سامنے جماع کرتا ہے۔ اسی صورتوں میں، یعنی جماع کی باتیں لوگوں کے سامنے بیان کرنا اور اس کو کر کے دکھانا، یہ گویا اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے شیطان کے عمل سے تعبیر کی ہے۔ الغرض ہم اللہ تعالیٰ سے دعا کرتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ ہمیں ان تمام اعمال سے محفوظ رکھے اور ہمارا شمار بدترین لوگوں میں نہ بنائے، بلکہ بہترین مومنوں میں ہمارا شمار فرمائے۔ آمین۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔